السلام علیکم، میں نام کناتا ہے اور میں اسلام آباد گولڈا اسٹریٹ میں رہتی ہوں، اور میں نکاب کرتی ہوں. میں ایسے کمفرٹیبل نہیں ہوں. پہلے نکاب اس لیے نہیں کیا تھا تاکہ بعد میں ویڈیو دیکھنے والوں کو کوئی کنفیوژن نہ ہو. تو میں اپنا میسیج ڈلیور کرنا چاہتی ہوں، اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میرے گھر والوں نے پہلے میری زبردستی شادی کروائی، اور شادی کروانے کے بعد جو میرا ہسبینڈ تھا اس نے 2 تاریخ کی رات کو مجھے بہت زیادہ مجھ پہ تشدد کیا، اور 3 تاریخ کو صبح میں گھر سے چلی گئی، اور گھر سے میں دارالامان گئی، اور وہاں سے میرے جو پیرنٹس ہیں انہوں نے مجھے بہت فورس کیا، تو میں ان کے کہنے پہ پھر میں گھر میں آ گئی. لیکن گھر میں لاتے یہ لوگ مجھے انہوں نے مارا، اور مجھے کافی انہوں نے پریشر کیا واپس جو ہسبینڈ ہے اسی کے ساتھ جانے کے لیے، لیکن میں اس کے ساتھ نہیں جانا چاہتی. میں ڈائیورس دینا چاہتی ہوں، اور ابھی مجھے ڈائیورس بھی نہیں دے رہے، مجھے تنگ کر رہے ہیں، مار رہے ہیں، اور مجھے مار رہے ہیں، اور اس کے علاوہ اور مجھے واپس اسی جو میرا ہسبینڈ ہے اسی کے ساتھ واپس بھیجنا چاہتے ہیں، اور میں نہیں جانا چاہتی. تو میں یہ میسیج دینا چاہتی ہوں کہ ابھی اگر مجھے کوئی نقصان پہنچتا ہے تو اس کے ذمہ دار یہ جو میری فیملی والے لوگ ہیں یہ سب ہوں گے، اور ان میں میرے ماموں عامر شہزاد، کیونکہ یہ سب لوگ مل کے کوئی پلاننگ کر رہے ہیں کس طرح سے نقصان پہنچانے کی. میں نے ان کی باتیں بھی سنی ہیں، یہ مجھے کوئی ٹیبلٹس بھی دے دیں گے، یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، فیملی ہے لیکن یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، مجھے کوئی ٹیبلٹس دے دیں گے اور کسی طرح سے نقصان پہنچا سکتے ہیں. اس میں یہ میرے ماموں عامر شہزاد انوالو ہیں، اور ان کے علاوہ میرے چاچو ہیں وہ بھی ابھی انوالو ہوتے ہیں، ان کا نام صدیق ہے، اور میرے فیملی والے جو ہیں یہ سب لوگ انوالو ہیں. اور میں یہ اپنا میسیج دینا چاہتی ہوں پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو، اس کے علاوہ تھانہ گولڈا کے جو ایس ایچ او اور ایس پی اور باقی جو ہیں ان سب کو، اقبال گجر صاحب اور میاں شہباز، ان سب کو میں اپنا میسیج دینا چاہتی ہوں. اور میسیج یہ کہ یعنی مجھے اگر کوئی بھی نقصان پہنچتا ہے تو اس کی ذمہ داری میرے گھر والے ہوں گے. اور آج 13 تاریخ ہے، اور ابھی آلموسٹ کوئی 12 سے 12:30 کے درمیان میں ٹائم ہو گیا. میں اس لیے ویڈیو بنا رہی ہوں، اور میں اپنے گھر میں ہوں، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، میں اپنے گھر میں ویڈیو بنا رہی ہوں اور بہت مشکل سے بنا رہی ہوں، اور بس میں یہ میسیج دینا چاہتی ہوں.